अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो कैसा जा रहा है जी आजकल आपका मौसम, कैसे जा रही है आपकी इंजॉयमेंट। तो अल्लाह ताला की रहमत बहुत बरस रही है बहुत, लेकिन ये है कि अल्लाह ताला की ये रहमत है, बस वो जहमत ना बने कि जिस तरह से पिछले दिनों से जो वाक़यात हो रहे हैं उससे तो इतनी परेशानी हो रही है, इतनी ज़्यादा। और आप यकीन करें बस यही दिल सोच के हो रहा है कि इससे तो अच्छा है बस गर्मी ही पड़ती रहे। अगर इस तरह के नुकसानात होने हैं तो उससे बेहतर गर्मी ही है, क्योंकि इतनी कीमती जानें ज़ाया हुई हैं, इतनी ज़्यादा ज़ाया हुई हैं ना कि जिसका बहुत ज़्यादा दुख है। और हम कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सके उनके लिए। बस दुआ ही कर सकते हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए जो इस हादसात में जो भी चले गए हैं, और अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र दे। और आप यकीन करें जब से ये सारा देख रहे हैं ना, हम लोग डेली देखते हैं, डेली वीडियोस आ रही हैं, डेली टीवी पे देखते हैं, तो इतना दिल हो गया ना ऐसे मकामात पे जाने से, इतना ज़्यादा दिल मतलब दिल कहता है कि बस जाएं ना। बच्चों को भी मना कर दिया कि रहने दो, ऐसे इंजॉयमेंट का क्या फ़ायदा जो कि इतना ज़्यादा नुकसान हो जाए। तो उससे बेहतर है इंसान अपने घर पे ही कुछ कर ले, बस कभी भी नहीं ऐसी जगह पे जाना। बस वो ये चीज़ें इतनी फैसिनेट करती हैं ना, ये चीज़ें जो होती हैं अपनी तरफ खींचती हैं, ये पहाड़, ये पानी, ये समंदर, ये जो भी दरिया होते हैं, ये अपनी तरफ खींचते हैं इंसान को। तो बाकी अल्लाह पाक हर सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। तो आप यकीन करें कि बिल्कुल व्लॉग बनाने को दिल नहीं करता, कुछ भी करने को दिल नहीं कर रहा था। बल्कि पहला जिस दिन ये वाक़या हुआ ना, जिस दिन ये पूरी फैमिली की वीडियो मैंने देखी है, तो आप यकीन करें पूरी रात गुजर गई ऐसे करवटें लेते हुए कि सुबह होगी, तहज्जुद की अज़ान होगी, नींद ना आए, बस आँखों के आगे सिर्फ वही बच्चे आई जाएँ, वही फैमिलीज़ आई जाएँ। और इतना दिल दुखा, इतना ज़्यादा कि बता नहीं सकते। ज़ाहिर सी बात है उस टाइम मेरा ख्याल है कि हर बंदे की यही फीलिंग थी, हर इंसान की। जो हम पाकिस्तानी हैं तो हम सब यही सोच के परेशान थे कि ये क्या हो गया और ये क्यों हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो बस ये अब हो गया, अल्लाह ताला की तरफ से हादसात होते हैं, फिर हम यही कह सकते हैं कि उनकी बस वहाँ पे मौत लिखी हुई थी। और इंसान वहाँ पे पहुँच जाता है जहाँ पे उसकी मौत आनी होती है ना, कहते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से वो बंदा वहाँ पे चला जाता है। और इसमें तो ज़ाहिर सी बात है कोई अल्लाह ना करे कि इसमें कोई वो शक की बात नहीं है कि नहीं ऐसा नहीं है। बाकी दुआ ही कर सकते हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि किस तरह हम लोग उनके लिए क्या कर सकते हैं, क्या कहें। बस दुआ कर सकते हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, अल्लाह ताला उनकी फ़ैमिलीज़ को सब्र दे जो बच गए हैं। तो बस उसके बाद मेरा दिल ही नहीं किया व्लॉग बनाने को, कुछ भी करने को दिल नहीं करता था। लेकिन ये रूटीन डेली जो चलती आ रही है, चलती आ रही है, बस यही है डेली की रूटीन। और यहाँ पे जो दोपहर को खाने में आज मैंने बनाया था रायता। तो वो जो रायता होता है हलवा कद्दू, नहीं इसको पता नहीं घिया कहते हैं, ये वो है, मेरे जहन से निकल गया। इसको मैंने अच्छी तरह से ना कद्दूकश किया, फिर इसको बॉयल किया, फिर इसके बाद इसको ठंडा करने के बाद इसमें मैंने ब्लैक पेपर डाली है, थोड़ा सा ज़ीरा डाला है, थोड़ा सा सूखा धनिया डाला है, नमक डाला, और इसमें ठंडा दूध डालने के बाद इसको मिक्स कर लूँगी। और साथ बस मसर बने हैं, साथ सैलड है। तो यही बस दोपहर को आज बना था, क्योंकि गर्मी है, एक तो गर्मी में खाने को कुछ भी दिल नहीं करता। तो फिर आज कुछ ऐसा था भी नहीं बनाने के लिए, कुछ सब्ज़ी वगैरह कुछ भी, मसर थोड़े से पड़े थे, मैंने कहा चले यही बना लेते हैं, दोपहर का गुजारा कर लेते हैं, फिर शाम को देखेंगे कि क्या करना है। तो ये जी रायता है, साथ मसर है, साथ सैलड है। और इसके साथ जी आजकल मैं ये जो ले रही हूँ कैल्शियम की टैबलेट, आप यकीन करें इससे मुझे बहुत बहुत अच्छे इसके रिज़ल्ट मिले हैं। और ये आप भी अपने डेली रूटीन में शामिल करें। कैल्शियम टैबलेट होगी, मल्टीविटामिन जितने भी हैं ना, विटामिन डी वगैरह, तो ये बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आता है, बहुत ही ज़बरदस्त। तो मैंने तो जी अपनी ज़िंदगी में अब ये शामिल की हुई हैं चीज़ें, तो कोशिश यही होती है कि इनको डेली बेसिस पे लूँ। तो इसके बाद जी आज मैं आपको बताऊंगी कि फ़ेस मास्क जो बहुत ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। यहाँ पे मैंने 2 चम्मच दही के लिए हैं, और इसमें डालूंगी मैं ड्राई मिल्क। तो आप साशे भी ले लें, मेरे पास ये बड़ा पड़ा हुआ था, तो इसी में से मैंने 1 फुल चम्मच ड्राई मिल्क का ले लिया और हल्दी ले लिया। तो आपने इसको मिक्स करके जस्ट फेस पे लगा के छोड़ देना है। और तकरीबन 10-15 मिनट के बाद इसको सॉफ्ट सा मसाज करके ना, सॉफ्ट हाथों से भी आप फेस वॉश कर लें। और ये आपने डेली नहीं लगाना, आपने वीक में 2 या 3 दफ़ा लगाना है, मतलब 1 दिन 2 दिन छोड़ के लगा लें। तो इतना ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है ना। और हल्दी भी बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है, क्योंकि ज़्यादा चलेगी ना तो फिर वो अजीब सा फेस हो जाएगा, पीला पीला सा ना। बस थोड़ी सी हल्दी डालने के बाद इसको मिक्सिंग अच्छी तरह से करनी है। और इसकी थिकनेस देखें, बस इतनी सी रखनी है कि दही ज़्यादा पतला ना हो कि वो पूरा मुँह के ऊपर से नीचे आ जाए। तो बस आपने इसको 10-15 मिनट लगाने के बाद फिर फेस वॉश कर लें। आप रिज़ल्ट देखें, आप करके देखें ये मेरे कहने पे। गर्मियों में दही तो हर घर में ही होती है,
تو اس کے ساتھ آپ اپنی اسکن کا بھی خیال رکھ سکتے ہیں، دہی لسی بھی پئیں اور فیس پہ بھی لگائیں، دیکھیں نا دو مطلب اس کے رزلٹ ہمیں ملیں گے۔ تو یہ جو ولاگ ہے نا، یہ میرا اسی دن کا جس دن فرسٹ بارش اسٹارٹ ہوئی تھی۔ تو ہم لوگ ابھی میرے ہسبینڈ کو کچھ کام تھا تو وہ باہر آئے تھے، کہہ رہے تھے چلو آپ لوگ بھی چلو، ہم نے بھی یہ سوچا چلے گھر میں بھی بیٹھنے، ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ رہیں گے، یہی ہے کہ موسم انجوائے کر لیں گے۔ اور ہم لوگ بھی جی ساتھ ہی آ گئے، ان کے یہ تقریباً 10 بجے کا ٹائم ہے، اور بہت مزے کا موسم ہو رہا تھا کیونکہ اس دن پہلی بارش شروع ہوئی تھی۔ ابھی اتنی گرمی کے بعد پہلی بارش ہم نے دیکھی تھی، تو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ خیر میرے ہسبینڈ نے وہ جی کام ہو گیا ان کا، تو پھر اس کے بعد جی تقریباً 12:45 ہو گیا۔ میں نے سوچا پھر ناشتہ بھی باہر سے لے لیتے، میں کہاں گھر جا کے بناؤں گی اور کیا بناؤں گی، تو بھوک سے برا حال ہو رہا تھا کیونکہ میں تو صبح ناشتہ نہ کروں میرے تو سر میں جی درد سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ تو ناشتے پوائنٹ بند ہونا شروع ہو گئے تھے، تو یہ ہمارا صدر بازار کا ایریا، یہاں پہ ایک سے بڑھ کر ایک چیز ملتی ہے۔ تو خیر ابھی ان کے پاس تھا جی صرف اور صرف انڈا چنے تھے اور کوفتہ چنے تھے اور نان وغیرہ، نہاری ختم ہو گئی تھی۔ خیر ہم نے پھر یہاں سے انڈے چنے لیے اور ساتھ تھوڑی سی حلوہ پوری لی، اور یہ لے کے جی ہم لوگ گھر چلے گئے۔ اور آپ یقین کریں اتنی بھوک لگی تھی، اتنی کہ آنکھوں کے آگے اندھیرا آ رہا تھا، اور میں نے وہ ریکارڈ ہی نہیں کیا کہ جب مطلب نکالی چیزیں میں آپ کو دکھاتی، بس فٹافٹ کھانے کے بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے کہا کہ جو ہم لے کے آئے وہ تو میں نے دکھایا ہی نہیں۔ چلے خیر اب یہ واپسی، یہ دیکھیں جی میرے گھر کے پاس ہے، یہ ہمارے ایریا کی بہت فیمس گول مسجد ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جی بالکل گلائی میں، یہ اتنا خوبصورت لگتا ہے نا جب بارش ہو جاتی ہے نا، تو یہ والا ایریا اور بھی پیارا لگتا ہے، بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا۔ ایسے ہر چیز دھل گئی ہے اور ہر چیز نکھر گئی ہے، اور اتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، بہت مزہ آ رہا تھا۔ لیکن پھر اس کے بعد جو جی حبس سٹارٹ ہوا نا، حبس 2-3 دن حبس پڑا نا، اس نے تو جان ہی نکال دی، اتنا حبس پڑا ہے۔ باقی اب آگے اللہ خیر کرے موسم ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ اب یہ زیادہ گرمیوں کے دن جو ہے نا وہ اسی طرح ہونے، کبھی بارش ہوگی کبھی حبس ہو گیا، پھر اس کے بعد نارمل موسم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو بس جی یہی روٹین ہے آج کل، کچھ بھی اتنا خاص نہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے گرمی بہت زیادہ ہے، اور کچھ بھی ایکسٹرا بنانے کو تو بالکل دل نہیں کرتا نا۔ پھر یہ دوسرے دن کی ویڈیو، کیونکہ میرے پاس 2-3 دن کے کلپ سیو تھے، میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ یہاں پہ میں نے ٹینڈے بنائے تھے، ٹینڈے جی میرے بچے شکر الحمدللہ سب شوق سے کھا لیتے ہیں، ساتھ مینگو، ساتھ سیلڈ، وہی سیلڈ میں ڈیلی بناتی ہوں کیونکہ گرمی ہے، آپ سیلڈ اور لسی وغیرہ ڈیلی دیا کریں بچوں کو بڑوں کو، تو ایک تو یہ اس سے کھانا کھایا جاتا ہے، پھر یہ کہ یہ ہیلتھ کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے۔ تو شکر ہے جی ٹینڈے بچے کھا لیتے ہیں، حالانکہ یہ کم ہی بچے کھاتے ہیں لیکن میرے بچے کھا لیتے ہیں۔ پھر یہ رات کو جی بیٹی بھی آئی ہوئی ہے، اور اس نے جی شامیاں فرائی کر لی، پھر اس کے ساتھ رائتا، سیلڈ وغیرہ، سالن وہی پڑا ہوا تھا۔ تو بس اس طرح کر کے ٹائم ہو جاتا ہے کہ چلے مینج کر لیتے ہیں، یہ نہیں بار بار کچن میں آنا بہت مشکل ہے، اور ایکسٹرا کام کرنا تو بہت ہی مشکل ہے نا۔ اور یہاں پہ میں آپ کو ایک بات کہوں کہ اگر آپ کو میرا ولاگ اچھا لگے نا تو آپ لائک ضرور کیا کریں، شیئر ضرور کیا کریں، اور اگر آپ نیو ہیں نا تو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ یار قسم سے بالکل دل نہیں کرتا ویڈیو، ایک تو گرمی بہت ہے یہ وجہ، کچھ یہ ہے کہ آپ لوگ سپورٹ بالکل نہیں کرتے، اتنے ویو میرے زیادہ ہونے کی بجائے نا کم ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے نا بہت انسان کیا میں کہوں کہ ظاہر سی بات ہے پھر دل دکھتا ہے نا، اتنی محنت کرنی پڑتی ہے اتنی زیادہ، اور جب آپ ویو نہ آئے تو پھر وہ بہت ہی زیادہ نا پھر مجھے دکھ ہوتا ہے اس چیز کا، پھر میں دل کرتا ہے میں چھوڑ ہی دوں، پھر میں نہ کروں، پھر میں کہتی ہوں چلو کوئی بات نہیں، میں اپنے شوق کے لیے کرتی ہوں۔ تو بس یہ ہے کہ چلے مصروفیت رہتی ہے، بندہ بزی رہتا ہے، اور اس میں کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ میں کسی مجبوری میں کر رہی ہوں یا کسی اللہ نہ کرے۔ ہاں لیکن اگر آپ کو اچھا لگے نا تو آپ ضرور بتایا کریں، آپ ضرور سپورٹ کیا کریں۔ تو یہاں پہ پھر رات کو جی بچوں کا دل کیا کولڈ کافی پینے کا، وہ سوچ رہے تھے باہر سے منگواتے ہیں، لیکن پھر جی الشبا نے خود ہی گھر میں تیار کر دی کولڈ کافی، کیونکہ اس کو ان چیزوں کا بہت شوق اور بہت اچھی بناتی ہیں۔ ساتھ ہی اس نے یہ والی چوک بار شاید منگوائی تھی، چاکلیٹ کلفی، یہ اس میں ڈالی ہے۔ تو مجھے تو خیر اتنی چیزیں یہ اچھی نہیں لگتی، میں نے تھوڑی سی پی تھی لیکن بہت مزے کی بنی تھی، کیونکہ مجھے کولڈ یا ہاٹ مجھے یہ کوئی بھی کافی پسند نہیں ہے اتنی کوئی خاص۔ تو آپ بتائیں جی آپ لوگوں کا کیسا جا رہا ہے موسم، کیسی جا رہی ہے گرمی، کیسی جا رہی ہیں بچوں کی چھٹیاں، اور جہاں بھی جائیں دھیان سے رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ زندگی بہت قیمتی ہے، یہ ان سیلفیوں کے ان ویڈیوز کے چکروں میں بالکل بھی نہ آپ بچوں پہ خاص طور پہ نظر رکھیں، کیونکہ یہ چیزیں ہوتی ہیں ظاہر سی بات ہے کہ جب بندہ ان چیزوں پہ جاتا ہے پھر ویڈیوز کے لیے تو جاتا ہے نا، ویڈیوز بنانی ہے، یہ چیزیں کیمرے میں سیو کرنی ہے کہ میموری سیو ہو جاتی ہے انسان کی، لیکن آپ یقین کریں جب سے میں نے یہ دیکھا مجھے تو بہت خوف آ رہا ہے، اتنا میں تو ڈر گئی ہوں نا
کہ میں نے تو بچوں کو سختی سے منع کر دی کہ میں نے تو کبھی بھی نہیں جانا، نہ تم لوگوں کو کبھی جانے دینا اس طرح کی جگہ پہ۔ تو وہی میرے ہسبینڈ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ اس جگہ پہ نا یہ لوگ سیفٹی اتنی نہیں ہے، ہمارے ملک میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جہاں پہ بندہ نہ کھل کے بچے انجوائے کر سکے، ہر چیز پہ دھڑکا لگا رہتا ہے۔ اب یہ کچھ مہینے کی بات ہے کہ فیصل آباد میں کا واقعہ ہے کہ جو وہ جھولا گرا تھا اور 13-14 سال کی بچی وہاں سے گر کے اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو یہ دیکھیں نا، کوئی سیفٹی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو بندہ جائے تو جائے کہاں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ لائک کریں، نیو ہے سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کر دیں اگر آپ کا دل کرے۔ تو اللہ حافظ، بائے بائے۔